السلام علیکم سنگت اج اسی آیا ہوں چھمب آبشار تے جو آئے کشمیر میں اگیا راستو تمام خراب ہو تمام خراب ہو باقی دے سنا سنا پتھر متھا گریا بے ہی روڈ سٹھو پر نگا گیا تے وہ 4-5 کلومیٹر ہو صفا خطرناک ہو جبل تا منا سنا سنا پتھر اسا متھا گریا بے سو ہانے اگتے رسوں دا چھا پوزیشن ہے چشمو لگے سٹھو پیو ہتے اسا پنج گاڑیوں پارک کر چھڈیو ہیں سو سنگت مجھے ونجے بھیا گیا ہاں ونجا تو ڈوڑی ونجے رسا باقی چشمو لا جا بابا کوشش کنا دے بنجو تو اگر ہتری سٹرگل کرے ہتر سے ایو سو بنجو تو لازمی نا یہ سین ہے ماشاءاللہ فل انجوائے فل انجوائے مارا ہوں تو پہلے مارا مت چھپو ہاں شاپو ہاں کرے دیگے اسو کرو سائیکلون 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 تو کہہ رہی ہو کشمیر
ٹائم میں چھمبا آبشار ڈاڈو انجوائے کر ڈاڈا ہلندا آئیں پر ہاں موبائل کی بیٹری سفا لو تھی ویا ہاں ان ولاج کا دروازہ اتنے ختم تاکہ موکل ہوں ٹھیک ہے بائے بائے اللہ حافظ یہ سائیں سائیں سنگت بائے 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 چھمبا.